السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے آپ لوگوں کے؟ خیریت سے خوش ہو، امید کرتے ہیں سب دوست بھائی خیریت سے ہوں گے انشاءاللہ. آج ہم آ چکے ٹنڈو آدم کی مویشی منڈی. یہ مویشی منڈی ہر ہفتے والے دن لگتا ہے دوستو. آپ دوستوں کو پٹھیری بکریاں اچھی دکھا رہے ہیں، اور جو سے بھائی چینل پہ نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ساتھ میں ضرور دبائیں، یعنی گھنٹی کے نشان کو. یہ ٹوٹل 17 بکریاں ہیں. جس دوست کو چاہیے بریڈر کے ساتھ، آخری قیمت ان کا 1 لاکھ ہے، 1 لاکھ کا. جس دوست کو چاہیے رابطہ کمنٹ میں ضرور کرے اور چینل کو سبسکرائب کرے. ٹھنڈو آدم مویشی منڈی ہر ہفتے والے دن لگتا ہے دوستو. یہاں ہر اچھی نسل کی بکریاں ملتی ہیں، چھوٹے بڑے جانور بھی ملتے ہیں، گلابی نسل کی بھی ہیں. یہاں پہ انشاءاللہ آپ لوگوں کو اگلا ویڈیو میں دکھا دیں گے. یہ جتنی بھی ہیں اس میں 7 دانے گبن ہیں، باقی خالی ہے، اور ایک بریڈر اس کے ساتھ آئے. اب تک کے لیے اتنا ہی دوستو، اللہ حافظ.